बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एरीज यानी कि बुर्ज हमल, कोरोना की ये वबा बहुत तेजी से फैल रही है, तो सबसे पहले सेहत की बात कर लेते हैं। सेहत के लिहाज से ये हफ्ता मामूल से कदरे बेहतर होने जा रहा है। खास तौर पर हफ्ते का आगाज अच्छा होगा। आप इस वक्त खुद को ज़हनी तौर पर काफी सेहतमंद महसूस करोगे। फिर भी पार्टीज या गैदरिंग में ना जाएं। हफ्ते के शुरू में आप अच्छे पैसे कमाते हुए नजर आ रहे हो। अगर आप एक से ज्यादा बिजनेस कर रहे हो तो आप उससे फायदा भी उठा सकोगे। आप कई सोर्सेज से, कई जराए से पैसे कमाते हुए नजर आ रहे हो। अगर आपके एक से ज्यादा बिजनेस हैं तो आप काफी पैसा कमाओगे। इस वक्त आप काफी सखी भी हो। आप दूसरों की मदद करने में भी पेश रहोगे। इस हफ्ते आप अपने रिश्तेदारों की भी माली मदद कर सकते हो। और अगर कोई आपसे कर्ज मांगे तो ये याद रखिएगा कि कर्ज तो आप दे दोगे, लेकिन कर्ज की अदायगी वक्त पर नहीं हो सकेगी। तो बेहतर यही है कि कर्ज ना ही दें अगर आपको पैसों की ज्यादा खुद जरूरत है। और अगर आपके पास अजाफी पैसे हैं तो किसी के काम आना बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये याद रखना कि इस कर्ज की वापसी मुश्किल ही होगी। इस हफ्ते अगर आपकी फैमिली में कुछ कन्फ्लिक्ट्स चल रहे थे, कोई टेंशन चल रही थी, तो अब वो खत्म हो सकते हैं। आप घर पर बच्चों के साथ वक्त गुजारते हुए नजर आ रहे हो। आप अपने घर वालों के साथ अपने ताल्लुकात को भी बेहतर बना सकोगे। आपकी जाती जिंदगी में जो इख्तलाफात चल रहे हैं वो आपको परेशान तो करेंगे, लेकिन ये जल्दी ही हल भी हो जाएंगे। लेकिन आप इससे ज़हनी तौर पर परेशान रह सकते हो, लेकिन ये कैफियत जल्दी ठीक हो जाएगी। आपको ज्यादा अरसे तक परेशान नहीं रहना पड़ेगा। इस हफ्ते आप अपने काम पर, ऑफिस में किसी भी दूसरे बंदे पर आसानी से भरोसा नहीं करना। बात करें स्टूडेंट्स की, तो स्टूडेंट्स के लिए ये एक एवरेज हफ्ता रहेगा। आप लोग इस हफ्ते अपने ऊपर कुछ एक्स्ट्रा बर्डन भी महसूस करोगे, या आप शायद अपनी स्टडीज पर फोकस ना कर पाओ। मोहब्बत के मामलात में आप अपने रिलेशनशिप में खुद को सिक्योर महसूस करोगे। आप अपने पार्टनर से खुलकर दिल की बातें भी करोगे, एक दूसरे की तारीफें भी करते रहोगे। अगर आप सिंगल हो और नए रिलेशनशिप में जाने का सोच रहे हो तो उसके लिए 8 मई का दिन बहुत अच्छा है। आप अपनी मोहब्बत का इजहार कर सकते हो और आपको जवाब भी पॉजिटिव मिलेगा। तो जाते जाते वीडियो को लाइक कीजिए, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। टॉरस यानी कि बुर्ज सौर, कोरोना की ये तीसरी लहर बहुत तेजी से फैल रही है। तो सबसे पहले सेहत की बात कर लेते हैं। सेहत के लिहाज से आप खुद को काफी हद तक सेहतमंद महसूस करोगे। जॉब कैरियर के लिहाज से ये वक्त बहुत अच्छा है। इस हफ्ते आप बहुत एक्टिव रहोगे। अगर आप बेरोजगार हो तो आपको नई और बेहतर जॉब मिल सकेगी, और अगर आप पहले से एम्प्लॉयड हो तो आपकी तरक्की भी हो सकती है। और अगर आप जॉब स्विच करना चाह रहे हो तो उसके लिए भी बहुत अच्छा टाइम है, क्योंकि आपका सेकंड हाउस इस वक्त बहुत अच्छा बना हुआ है। आपकी पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ में बैलेंस रहेगा। आपकी तवज्जो अपनी सेहत की तरफ भी रहेगी। आप लाशऊरी तौर पर अपनी सेहत का भी काफी ख्याल रखोगे और मोहतात भी रहोगे। इस हफ्ते माली मामलात में आप काफी बेहतरी देखोगे। अगर आप कारोबार कर रहे हो तो आपको इस हफ्ते अच्छे मुनाफे मिलेंगे। अगर आप जॉब कर रहे हो तो आपको कोई बोनस मिल सकता है, जॉब में तरक्की हो सकती है। इस वक्त सैयारों की पोजीशन और उनकी डायरेक्शन इस वक्त आपके लिए काफी मुवाफिक है। ऐसी सूरत में आप कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाह रहे थे तो अब आप वो प्रॉपर्टी भी खरीद सकते हो। कानूनी और अदालती जो मामलात हैं, आपको उनमें भी कामयाबी मिलने वाली है। अगर आपकी अदालतों में कुछ केसेस चल रहे हैं तो अब आपको उनसे छुटकारा भी मिल सकता है। अब आपको उन केसेस में कामयाबी भी मिल सकेगी। अगर जमीन के हवाले से भी कोई मसला था या कोई कानूनी किस्म की बंदिश का मामला था तो अब आपको उस परेशानी से भी निजात मिल सकती है। दूसरी तरफ आपकी फैमिली लाइफ में जो एक अरसे से खिंचाव तनाव की सी कैफियत चली आ रही थी,
آپ اس ہفتے اس کھچاؤ تناؤ والی کیفیت کو ختم کرنے کی کوشش کرو گے۔ جو باتیں آپ میاں بیوی کے درمیان کوئی مسائل پیدا کر رہی تھیں، آپ ان مسائل کو ختم کرنے کی کوشش کرو گے۔ اس ہفتے یہ بھی ممکن ہے کہ آپ اپنی فیملی کی مدد سے اپنا گھر خرید سکو۔ اگر آپ کرائے کے گھر میں رہ رہے ہو تو آپ اپنے گھر میں شفٹ ہو سکتے ہو۔ کچھ لوگ اپنا مکان خریدنے کی پلاننگ کریں گے اور نیا گھر بھی خرید سکیں گے۔ آپ کے کاموں میں جو رکاوٹیں تھیں، اب وہ رکاوٹیں بھی ختم ہو سکیں گی۔ اگر آپ کاروبار کر رہے ہو تو آپ کو کوئی ایک اچھی خبر بھی مل سکتی ہے۔ آپ کو کوئی ایسی خبر مل سکتی ہے جس کا آپ ایک عرصے سے انتظار کر رہے تھے اور اس سے آپ کو خوشی بھی بہت ہوگی۔ آپ اپنے کولیگز میں، اپنے اڑوس پڑوس میں مٹھائیاں بانٹتے پھرو گے۔ جو لوگ کاروبار کر رہے ہیں انہیں اپنے ورکرز کو کوئی اضافی بونس دینا چاہیے۔ اگر آپ ایسا کرتے ہو تو وہ لوگ آپ کے کام کی طرف زیادہ توجہ دیں گے، زیادہ محنت سے کام کریں گے، جس سے آپ کا اپنا کاروبار ترقی کرتا چلا جائے گا۔ اسٹوڈنٹس کو اپنی سٹڈیز پر فوکس رکھنا چاہیے۔ آپ اگر ادھر ادھر کی ایکٹیویٹیز میں جاؤ گے تو اپنا ہی نقصان کر بیٹھو گے۔ تو یہ وقت پڑھائی پر فوکس کرنے کا ہے۔ بات کریں محبت کی تو آپ لوگوں کے محبت کے معاملات ٹھیک رہیں گے۔ اگر آپ اس وقت کسی کو پرپوز کرنا چاہ رہے ہو تو بنا دیر کیے پرپوز کر دو۔ باقی یہ ہفتہ بہت اچھا ہے۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کیجئے، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ جیمنائی یعنی کہ برج جوزا۔ جیمنائی، یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے ایک شاندار ہفتہ ہے۔ اس وقت کے دوران آپ کی صحت کے بارے میں سب اچھا ہی اچھا ہے۔ اگر آپ کو کوئی پرانی بیماری بھی تھی تو وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے بیماریوں سے نجات کا ہفتہ بھی ہے۔ پھر بھی ایسی صورتحال میں آپ یوگا اور ورزش لازمی کرتے رہیے۔ اگر نہیں کر رہے تو کرنا شروع کر دیں۔ جہاں تک ممکن ہو سبز پتوں والی سبزیاں کھائیں۔ خیال رکھیے گا کہ اس ہفتے آپ کی کوئی قیمتی چیز بھی چوری ہو سکتی ہے اور آپ کا موڈ خراب ہو جائے گا اور اس کی وجہ سے آپ دوسروں سے بحث کر سکتے ہو یا جھگڑے میں بھی پڑ سکتے ہو۔ بہتر یہی ہوگا کہ درمیانی رستہ نکال کے اس مسئلے کا حل نکال لیں۔ لڑائی جھگڑوں میں نہ ہی پڑیں۔ 3 مئی کے بعد آپ کو ایک دم بوسٹ مل سکتا ہے۔ آپ کو اچانک سے شہرت مل سکتی ہے۔ آپ کے آئیڈیاز کو بہت سراہا جائے گا۔ آپ اپنی قابلیت کی بنا پر خود ترقی کرو گے اور آپ کی اس ترقی سے اچانک سب حیران ہو جائیں گے۔ اس وقت آپ کی کریٹیو جو ابیلٹیز ہیں وہ بہت کام کریں گی۔ آپ اس وقت بہت اچھا بولو گے۔ اگر آپ کوئی ایسی جاب کرتے ہو جس میں آپ کو لوگ سنتے ہوں، جیسے آپ وکیل ہوں، ٹیچر ہوں، موٹیویشنل سپیکر ہوں یا میڈیا میں کسی پوزیشن پر کام کر رہے ہوں جہاں پر آپ کو بولنا ہوتا ہے، تو آپ کی باتوں کو اور آپ کی رائے کو بہت اہمیت دی جائے گی۔ آپ کے کاموں کی بھی سب لوگ تعریف کریں گے۔ اگر کچھ لوگ آپ کے مخالف بھی تھے تو وہ بھی اب آپ کے حق میں بولنا شروع ہو جائیں گے۔ اب وہ لوگ آپ کے آگے پیچھے گھومیں گے، آپ کے شہر میں رہیں گے۔ جو ینگ جیمنائز ہیں ان کو اس ہفتے زیادہ وقت اپنے گھر پر گزارنا چاہیے۔ اگر زیادہ وقت گھر پر گزارو گے تو آپ کافی نئی چیزیں سیکھ پاؤ گے۔ اگر آپ اکیلے کسی پریشانی کو سہ رہے تھے تو اس ہفتے آپ کو اس پریشانی سے بھی نجات مل جائے گی۔ آپ کی اپنی فیملی میں عزت بڑھے گی۔ جو جوزا لوگ شراکت کا کاروبار کر رہے ہیں وہ اس ہفتے اچھا خاصا منافع کما سکتے ہیں۔ آپ اس ہفتے اپنے کاروبار میں نئے ٹرینڈز بھی متعارف کروا سکتے ہو یا اپنے کاروبار کو نیکسٹ لیول تک لے کے جا سکتے ہو، کیونکہ اس ہفتے آپ اپنے کاروبار میں وسعت لا رہے ہو اور اب آپ اپنے کاروبار کو اس لیول تک بڑھا سکو گے کہ آپ نے جہاں تک کے خواب دیکھے ہیں۔ اب آپ کا کاروبار ایک دم بوسٹ پکڑ سکے گا۔ تو اس وقت آپ اپنے کاروبار میں محنت کرو۔ اس وقت میں کی گئی محنت آپ کے کاروبار کو اگلی نسلوں تک پھیلا دے گی۔ یہ وقت محنت کر کے ترقی کرنے کا ہے۔ اس ہفتے آپ کی توجہ شاپنگ پر رہے گی۔
आप अपने लिए महंगी महंगी चीजें खरीद सकोगे। आप अपने घर को भी बनाते संवारते हुए नजर आ रहे हो। ऐसा लग रहा है कि जैसे अब आपकी ड्रीम लाइफ पूरी होने का वक्त आ गया है। बात करें स्टूडेंट्स की, तो इस हफ्ते आप अपनी जाती परेशानियों की वजह से ज्यादातर तुलबा अपनी तालीम पर तवज्जो नहीं दे पाएंगे। ऐसी सूरत हाल में आप अपने आप को पुरसुकून रखो और योगा या मेडिटेशन करते रहो, सब ठीक ही हो जाएगा। मोहब्बत के मामलात में आप इस हफ्ते काफी शरारती मूड में रहोगे। आप अपने स्पाउस, पार्टनर या बिलव्ड के साथ छेड़छाड़ करते रहोगे। आप उसके साथ मीठी मीठी लड़ाई भी कर सकते हो। आप इस हफ्ते वैसे भी दानिश्वर बने रहोगे और आप बड़ी बड़ी बातें करोगे और इस किस्म की बहस में आपका अपने पार्टनर के साथ हल्का फुल्का मीठा मीठा सा झगड़ा भी हो सकता है। लेकिन लव लाइफ अब एक अच्छे, पॉजिटिव और मजे के ट्रैक पर आ जाएगी। अब आप अपनी लव लाइफ खूब एंजॉय करोगे। यह हफ्ता आप लोगों के लिए बहुत जबरदस्त है, बहुत अच्छा है। जाते जाते वीडियो को लाइक कीजिए, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। कैंसर यानी कि बुर्जे सरतान, इस हफ्ते आपको खेलों में हिस्सा लेने की जरूरत है, क्योंकि इस हफ्ते आपको फिट रहने के लिए अपने आप को एक्टिव रखना होगा। आपको अपने आप को फिट रखने के लिए पूरी कोशिश करनी चाहिए। अगर आप कारोबार करना चाह रहे हो तो इस हफ्ते आपको जमीन, रियल एस्टेट या कल्चरल प्रोजेक्ट्स पर इन्वेस्टमेंट का सोचना चाहिए, क्योंकि इस तरह की स्कीमों में सरमायाकारी करने के लिए यह वक्त अच्छा है। अगर आप कोई प्लॉट खरीदना चाह रहे हो तो इस हफ्ते आप उसका कोई टोकन बयाना लाजमी कर देना। इस हफ्ते आपको काफी अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी। अगर आपको कोई भी मौका मिले तो उस मौके को अपने हाथ से जाने नहीं देना, उनसे बेहतरीन फायदा उठाएं। इस हफ्ते आपको अपनी फैमिली को एतबार में लेकर हर काम करना होगा। चाहे आप जो भी काम करें, अपने घर वालों को लाजमी एतमाद में लेकर काम करें। इस वक्त आप काफी कॉन्फिडेंट होंगे, लेकिन फिर भी आपको जल्दबाजी में फैसले नहीं करने चाहिए। मुमकिन है कि इस हफ्ते आपकी फैमिली को आपकी हमदर्दी और एतमाद की जरूरत हो, क्योंकि हो सकता है कि आपकी फैमिली किसी तरह के दबाव में हो और उन्हें आपकी जरूरत हो। तो आपको चाहिए कि अपने घर वालों का साथ दें और उनकी बात सुनें। इस वक्त आपकी अपनी जात में बहुत निखार आएगा। आपकी बात को लोग सुनेंगे, समझेंगे और आपकी बात को लोग वैल्यू भी करेंगे। लेकिन यह बहुत जरूरी होगा कि अगर आपको कोई कमिटमेंट करनी हो तो तमाम एस्पेक्ट्स देखकर ही वादा करना। कोई फैसला करने से पहले अच्छी तरह से सोच विचार लाजमी करना। बात करें स्टूडेंट्स की, तो स्टूडेंट्स के लिए यह हफ्ता बहुत अच्छा है। एक अच्छे वक्त का आगाज भी हो सकता है। अगर आपके जहन में किसी कोर्स से मुतालिक, किसी सब्जेक्ट्स के मुतालिक, किसी टॉपिक के मुतालिक कोई शुबा था, वो मसला हल नहीं हो रहा था, अब वो मसला हल हो जाएगा। जो स्टूडेंट रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं उनको खुशखबरी मिल सकेगी। जो स्टूडेंट हार्डवेयर और इलेक्ट्रॉनिक्स, लॉ या सोशल साइंसेज में हायर लेवल की एजुकेशन ले रहे हैं, वो तुलबा अपने अपने सेक्टर में बहुत कामयाब रहेंगे। आपका विजन इस वक्त बिल्कुल क्लियर रहेगा। आपका दिमाग इस वक्त बहुत काम कर रहा है। इस वक्त आपके मुखालिफिन कम हो जाएंगे। आपके कोलीग्स, आपके दोस्त, रिश्तेदार जब आपसे बात करेंगे तो वो मुतासर हुए बिना रह नहीं सकेंगे, क्योंकि आप बहुत दानिशमंदी की बातें करोगे। इससे भी एक अच्छी चीज ये हो सकती है कि अगर माजी में आप पर कोई इल्जाम लगा था तो अब वो भी साफ हो जाएगा। अगर आप शादीशुदा हो और आपकी जिंदगी में कोई टेंशन चल रही थी तो अब आपको इस हफ्ते उससे निकलना होगा। आपको अपने मामलात सुलझाने होंगे, क्योंकि इस वक्त आप अपने ये मसाइल हल कर सकते हो। अगर आप अब भी ये इश्यूज रिजॉल्व ना कर पाए तो आगे चलकर आप लोगों के लिए मजीद मुश्किलात खड़ी हो सकती हैं। तो अभी वक्त है अपने मसले हल कर लें। और जो लोग सिंगल हैं
उन के लिए भी यही है कि वो लोग अगर किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए वक्त बहुत अच्छा है। इस हफ्ते आप इसी हफ्ते प्रपोज कर सकते हो। अगर रिश्ता भिजवाना चाह रहे हो तो उसके लिए भी यह हफ्ता बहुत अच्छा है। आप बिस्मिल्लाह कीजिए। तो जाते जाते वीडियो को लाइक कीजिए, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। लियो यानी कि बुर्जे असद, आप पिछले काफी हफ्तों से काफी मसरूफ चले आ रहे हो, लेकिन आप इस हफ्ते अपने बिजी स्केड्यूल में से कुछ वक्त निकालकर अपनी फैमिली के साथ कहीं आउटिंग प्लान कर सकते हो। उनके साथ आप खाने खा सकोगे, उनके साथ आप एंजॉय करते हुए नजर आ रहे हो, लेकिन साथ ही साथ आपको अपनी सेहत का भी खास ख्याल रखना होगा। इस हफ्ते आपकी एक्सपेंसेस भी खूब होंगे और जब अखराजात ज्यादा होंगे तो आप अपनी फैमिली से मशवरे करते हुए भी नजर आ रहे हो कि बजट कैसे प्लान किया जाए, अखराजात से बचा कैसे जाए। अच्छी बात यह है कि इस हफ्ते आपकी फैमिली लाइफ बहुत अच्छी रहेगी। आपकी फैमिली में अगर कोई परेशानी थी तो वो भी इस हफ्ते खत्म होने के चांसेस हैं। आपको ज़हनी परेशानियों से निजात मिल जाएगी। आपके चारों तरफ खुशी ही खुशी होगी। इस हफ्ते आपकी लीडरशिप और इंतजामी सलाहियतों में इजाफा होगा, जिसकी वजह से आप अपने काम की जगह पर अपनी अलग शनाख्त बना पाओगे। इसके अलावा आपकी अपने ऑफिस में या काम की जगह पर किसी ऐसे इंसान से मुलाकात हो सकती है जिससे आपका जज्बाती ताल्लुक बन सकता है। इसके अलावा आपकी दूसरे लोगों से जो मुलाकातें होंगी आपको उनसे भी काफी फायदा हो सकता है। आपके प्रोफेशनल कॉन्टैक्ट्स बनेंगे और अच्छे लोगों से बनेंगे। आपकी काम के सिलसिले में जिन जिन लोगों से मुलाकातें होंगी और आप जिस भी मकसद के लिए मीटिंग्स करोगे आपको उससे भी फायदा ही होगा। यह वक्त मोहब्बत के इजहार के लिए भी बहुत अच्छा है। अगर आप सिंगल हो और आप किसी से मोहब्बत का इजहार करना चाह रहे हो तो उसके लिए भी यह वक्त बहुत अच्छा है। इस हफ्ते आप अपने वर्क एरिया में अपनी पोजीशन काफी बेहतर बना सकोगे। लोग आपके काम की तारीफ करने लगेंगे और अगर आप जॉब स्विच करना चाह रहे हो तो आप अभी से कोशिश शुरू कर दो। यह वक्त आप लोगों के लिए काफी अच्छा है। इस वक्त आप बहुत दिलेरी से आगे बढ़ सकोगे, तो कोशिश करें और बिस्मिल्लाह कीजिए। लियो, आप लोगों के लिए यह हफ्ता बहुत अच्छा है। स्टूडेंट्स को इस हफ्ते अपनी स्टडीज पर फोकस करने की जरूरत है, बाकी सब बहुत अच्छा ही अच्छा है। तो जाते जाते वीडियो को लाइक कीजिए, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। विर्गो यानी कि बुर्जे सुमला, इस हफ्ते आपकी जात में कुछ पॉजिटिव अच्छी तब्दीलियां आएंगी और ये ऐसी चेंजेस होंगी कि जिनकी आपको जरूरत भी थी। सबसे पहले सेहत की बात करते हैं। इस हफ्ते आप अपनी सेहत के हवाले से कुछ चीजें बेहतर होती हुई महसूस करोगे। खास तौर पर उन लोगों के लिए वक्त अच्छा रहेगा जो मोटापे की वजह से परेशान थे। इस हफ्ते आपको कोई एक ऐसा नुस्खा या कोई ऐसी टिप मिल जाएगी जिस पर अमल करके आप इस बीमारी से निजात पा लोगे। इस हफ्ते मरकरी के साथ वीनस का जो मिलाप है ये आप लोगों के लिए बहुत जबरदस्त फायदे ला रहा है। मुमकिन है कि इस हफ्ते में आपकी सैलरी बढ़ जाए या आपको अपने बॉस की तरफ से कोई बोनस मिल जाए और आप इसी खुशी में अच्छी खासी शॉपिंग भी करोगे और इससे आपकी अखराजात में गैर मुतवक्के तौर पर इजाफा भी हो सकता है। आपकी अपनी सोसाइटी के बाअसर अफराद से मुलाकात हो सकती है। आपके ताल्लुकात अब बड़े ओहदों पर फाइज लोगों के साथ बन सकते हैं। आप इस हफ्ते पुरसुकून रहोगे। ये वक्त गैर शादीशुदा लोगों के लिए भी बहुत अच्छा है। अगर आप सिंगल हो और किसी को प्रपोज करना चाह रहे हो तो उसके लिए भी वक्त बहुत अच्छा है। आपकी लव लाइफ के लिए भी बहुत अच्छा वक्त है। ऐसे वक्त में जब सब अच्छा ही हो रहा है और आपके पास वक्त भी है और मौके भी मिल रहे हैं तो इन सारी अपॉर्चुनिटीज को हाथ से जाने ना देना, इनसे फायदा उठाने की पूरी कोशिश करना। स्टूडेंट्स के लिए यह वक्त बहुत अच्छा है। इसके अलावा जिन लोगों का सोर्स ऑफ इनकम बोलने से जुड़ा हुआ है
تو وہ لوگ بھی اس وقت سے کافی فائدہ اٹھا سکیں گے، جن میں وکیل، میڈیا، سوشل میڈیا سے جڑے ہوئے لوگ ہیں۔ یہ لوگ کافی فائدے میں رہیں گے۔ جو لوگ کاروبار کر رہے ہیں ان کے کاروبار میں بہتری آئے گی۔ آپ لوگوں کا کاروبار اب مضبوط ہوگا، آپ لوگوں کو کاروبار میں اچھے نتائج ملیں گے اور آپ اس سے مطمئن بھی رہو گے۔ جو لوگ جاب کی تلاش میں ہیں انہیں اچھی جاب مل سکے گی۔ آپ لوگوں کے لیے بہتر یہی ہے کہ اگر آپ ملٹی نیشنل کمپنی میں اپلائی کرو گے تو آپ کو جاب ملنے کے چانسز زیادہ ہیں۔ آپ کے تعلیمی ذائقے کے مطابق کمپیٹیٹیو ایگزامز کی تیاری کرنے والے اسٹوڈنٹس کو اپنے امتحانات میں کامیابی ملے گی۔ اس وقت آپ کی فیملی بھی آپ کو پورا سپورٹ کرے گی اور آپ کو آپ کی بہترین کارکردگی پر اپنے ٹیچرز کی طرف سے بھی کوئی گفٹ مل سکے گا۔ ورگوز، یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے ایک شاندار ہفتہ ہے، تو انجوائے کیجئے اور جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کر لیں، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ لیبرا یعنی کہ برج میزان، اس ہفتے آپ کی زندگی میں بہت سی بڑی تبدیلیاں آنے والی ہیں۔ اس ہفتے آپ ترقی کرتے ہوئے بلندیوں تک پہنچ سکتے ہو۔ بہت سی پازیٹیو چینجز آنے والی ہیں اور یہ تبدیلیاں بیٹھے بٹھائے نہیں آیا کرتی۔ اب یہ اچھا وقت ہے، آپ محنت کرو، محنت کرو گے تو کم محنت سے بھی زیادہ ترقی پالو گے، کم محنت سے زیادہ پھل ملے گا۔ یہ ہفتہ کیریئر میں ترقی کا ہفتہ ہے، لو لائف میں استحکام کا ہفتہ ہے۔ آپ اس وقت ہر کام میں بہت ذمہ دار ہوں گے۔ آپ ہر کام بہت توجہ سے اور ذمہ داری سے کرو گے۔ آپ کے اپنے گھر میں جو مسائل تھے اب آپ ان پر قابو پالو گے۔ اب آپ کے لیے حالات اچھے ہونے جا رہے ہیں۔ اب آپ کی زندگی ایک ٹریک پر آ جائے گی۔ وہ جو پچھلے ایک لمبے عرصے سے گھریلو مسائل چلے آ رہے تھے اب آپ کو ان کی طرف سے بھی افاقہ ملنے والا ہے۔ اس سب کے باوجود آپ کسی حد تک اداس بھی رہ سکتے ہو۔ ایک اندیکھا، انجانا سا اداسی کا غبار آپ پر چھا سکتا ہے۔ آپ کو ایسا محسوس ہو سکتا ہے کہ آپ کے ارد گرد کچھ نیگیٹو انرجیز حرکت کر رہی ہیں، لیکن یہ صرف محسوس کرنے کی حد تک ہی ہوگا۔ باقی ایسی ویسی کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے۔ حقیقت میں آپ کے حق میں چیزیں اب بہتر ہو رہی ہیں۔ آپ کا رجحان مذہب کی طرف بھی بڑھے گا۔ آپ میں اسپرچولیٹی کا گراف بھی بڑھ رہا ہے۔ آپ کی لو لائف میں بھی بہتری ہو رہی ہے اور آپ اپنی لو لائف کو بہتر بنانے کے لیے کافی محنت بھی کرو گے۔ آپ اپنی بیلوڈ کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنے کے لیے کافی خرچہ بھی کر سکتے ہو۔ اس وقت آپ کو اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کی طرف سے بھی خوشخبری مل سکتی ہے۔ ان کی زندگیوں میں بھی بہتری آئے گی اور آپ کو یہ خبر بھی خوش کر دے گی۔ جو لیبرا لوگ بے روزگار ہیں انہیں اس ہفتے کوئی اپنی پسند کی جاب مل سکے گی، اور اگر آپ پہلے سے جاب کر رہے ہو تو کام کی جگہ پر آپ کو ترقی ملنے کے چانسز ہیں۔ اس ہفتے آپ کو اپنے کیریئر میں بہتری لانا ہوگی کیونکہ ستارے اب آپ کا ساتھ دے رہے ہیں، آپ کے حق میں ہیں، اور اب آپ کو نیگیٹو قسم کے خیالات سے دور رہنا ہوگا، ورنہ یہ نیگیٹو انرجیز آپ کو اپنے مقصد سے بھی دور کر سکتی ہیں، جو آنے والے وقت میں آپ کے لیے بہت پریشانی کی وجہ بھی بن سکتا ہے۔ اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ہفتہ بہت اچھا لگ رہا ہے۔ طلباء کو اچھے ریزلٹس ملیں گے۔ اس وقت آپ کو اپنی محنت کا پھل ملے گا۔ یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے ایک شاندار ہفتہ ہے لیبرا۔ تو جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کیجئے، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ اسکارپیو یعنی کہ برج عقرب، اسٹوڈنٹ اسکارپیوز کے لیے یہ وقت بہت اچھا ہے۔ بری چیزوں، بری عادتوں کو چھوڑنے کے لیے یہ ایک اچھا ہفتہ ہے۔ آپ لوگ اس ہفتے بہت سی بری چیزوں سے چھٹکارا پا سکو گے۔ اگر آپ میں کوئی خدا نخواستہ ڈرگز وغیرہ والی کوئی بری عادت ہے تو اس ہفتے آپ کوشش کرو تو آپ کے لیے آسان ہوگا اور آپ چھوڑ سکو گے۔ اس وقت آپ کا دماغ خوب کام کر رہا ہے اور آپ اس وقت بہت کریٹیو بھی رہو گے۔ وہ شادی شدہ خواتین یا لڑکیاں جو ایک لمبے عرصے سے ایک خاص قسم کی ٹینشن میں تھی
اپنے سسرال کی وجہ سے یا اپنے ارد گرد ماحول کی وجہ سے، تو اب آپ کو کچھ آفاقہ مل جائے گا۔ اب آپ کے مخالفین آپ کے حق میں بولنے لگیں گے۔ ہو سکتا ہے جگہ جگہ آپ کی تعریف بھی کی جائے۔ کاروباری اسکارپیوز کے لیے بھی یہ ہفتہ شاندار جائے گا، کیونکہ آپ لوگ اس وقت اچھا پروفٹ کماؤ گے، اور اس ہفتے آپ کا کاروبار اتنا چلے گا کہ اب آپ سیونگز بھی کر پاؤ گے۔ یہ وقت ریل اسٹیٹ میں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے اچھا رہے گا، یا ایسی کوئی بھی سرمایہ کاری کر لیں جس سے آپ اپنا مستقبل محفوظ کر سکتے ہو۔ اس ہفتے کیتو آپ کے ذائچے میں اچھی ڈگریز پر ہے، جس کے آپ کو بہت اچھے ریزلٹس ملیں گے۔ اب آپ کو زندگی کے تمام شعبوں میں بہت سی کامیابیاں مل سکتی ہیں۔ اگر آپ بے روزگار ہو تو آپ کو اس ہفتے اپنی من پسند جاب بھی مل سکے گی۔ اگر آپ پہلے سے جاب کر رہے ہو تو آپ کو کام کی جگہ پر ترقی ملنے کے چانسز ہیں۔ اس ہفتے آپ کو الرٹ بھی رہنا ہوگا، کیونکہ دفتر میں اچانک کوئی آپ کے کام کی انویسٹیگیشن بھی کر سکتا ہے، تو احتیاط کیجئے گا۔ اگر آپ کے کام میں کچھ غلط ہو جاتا ہے تو اس کا نیگیٹو امپیکٹ آپ کے کیریئر پر پڑے گا، تو جلد بازی سے گریز کیجئے گا۔ باقی سب اچھا ہی اچھا ہے۔ بات کریں اسٹوڈنٹس کی، تو اسٹوڈنٹس کے لیے بھی یہ ہفتہ بہت اچھا ہے۔ آپ کو اچھے ریزلٹس مل سکیں گے۔ اگر آپ ریزلٹ کا انتظار کر رہے ہو تو آپ اچھے نمبروں میں پاس کر جاؤ گے۔ اس ہفتے آپ کم محنت کے باوجود اچھا ریزلٹ دیکھ سکو گے۔ اس سے آپ کی عزت میں بھی اضافہ ہوگا۔ آپ اس وقت چمک رہے ہو، لیکن یہ یاد رکھیں کہ وقت کم ہے اور مقابلہ سخت ہے۔ آپ نے کم وقت میں زیادہ محنت کر کے اپنے آپ کو ثابت کرنا ہے اور اپنے سارے معاملات کو سیٹل بھی کرنا ہے۔ تو جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کیجئے، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ سیجیٹیریس یعنی کہ برج قوس، یہ ہفتہ کیریئر کے لیے بہت اعلیٰ ہفتہ ہے۔ صحت بھی اچھی ہوگی۔ اس ہفتے آپ کی صحت معمول سے زیادہ اچھی رہے گی۔ اگر پہلے کوئی بیماری تھی تو اب اس بیماری سے بھی جان چھٹ جائے گی۔ اب آپ صحت یاب ہو جاؤ گے۔ آپ کی صحت اب پہلے سے کافی بہتر رہے گی، اور وہ لوگ جنہوں نے پہلے کہیں انویسٹمنٹ کر رکھی تھی تو اس ہفتے وہ پراپرٹی سیل نہ کریں، کیونکہ نقصان ہو سکتا ہے۔ نقصان والے فیصلے کرنے سے پرہیز کریں۔ اپنے بڑے بزرگوں سے مشورہ کر کے ہی کوئی آپ قدم اٹھانا۔ اس ہفتے آپ کافی کریٹیو بھی رہو گے۔ آپ کے کاموں کو، آپ کے فیصلوں کو سراہا جائے گا۔ اس ہفتے آپ کی عزت میں بھی اضافہ ہوگا۔ خیال رکھیے گا، گھر میں کوئی بیمار بھی پڑ سکتا ہے۔ آپ کے کسی بہن بھائی کی صحت بھی خراب ہو سکتی ہے، جس پر اسپتال کا کوئی خرچہ بھی ہو سکتا ہے۔ آپ اس ہفتے کافی رسپانسیبل رہو گے۔ آپ اپنی تمام خاندانی ذمہ داریوں کا خیال رکھو گے اور گھر میں بھی آپ کی عزت بڑھے گی۔ اگر آپ لمبے عرصے سے کسی سرمایہ کار یا کسی افسر یا کسی ایسے انسان سے ملنے کی کوشش کر رہے تھے جو اعلیٰ عہدے پر فائز ہے، تو اس ہفتے آپ کی اپنے کسی دوست کے ذریعے سے اس سے ملاقات ہو سکتی ہے۔ آپ اس ہفتے ایک ساتھ کئی کام شروع کر سکتے ہو۔ آپ کافی ایکٹیو رہو گے۔ اس ہفتے آپ کو اچانک کہیں سے فائدہ مل سکتا ہے۔ کہیں سے کوئی رکے ہوئے پیسے بھی آپ کو مل سکتے ہیں۔ اگر آپ جاب پر ہو تو آپ کو کوئی بونس یا کوئی ایکسٹرا سیلری بھی مل سکتی ہے۔ قوسی لوگوں کا یہ ایک زبردست دور جا رہا ہے۔ اب آپ کی صحت بھی بہتر ہوگی، آپ کے کام بہتر ہوں گے، اچھی جاب مل سکے گی۔ جاب سوئچ کرنا چاہیں تو اچھی جاب کی طرف جا سکو گے، اور محبت کے معاملات میں بھی آپ کافی بہتر چیزیں دیکھ سکو گے۔ شادی شدہ لوگوں کی زندگی پکنک جیسی رہے گی۔ گھر کا ماحول بھی کافی خوشگوار رہے گا۔ سب اچھا ہی ہوگا انشاءاللہ۔ تو جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کیجئے، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ کیپریکون یعنی کہ برج جدی، اس ہفتے آپ کافی حد تک صحت مند محسوس کرو گے خود کو۔ اگر کوئی صحت کی خرابی کا مسئلہ تھا تو اب آپ خود کو کافی بہتر محسوس کرو گے۔ اس وقت آپ کے دوسرے لوگوں کے ساتھ تعلقات میں بہتری آئے گی، چاہے وہ تعلقات پرسنل ہوں یا پروفیشنل۔ دونوں صورتوں میں آپ کے تعلقات لوگوں کے ساتھ بہتر ہونے جا رہے ہیں۔ اگر آپ کاروبار کر رہے ہو
اور آپ اپنے کاروبار کو بڑھانے کے لیے قرض لینا چاہ رہے تھے تو اب اس ہفتے آپ قرض اپلائی کر دو تو آپ کو قرض مل سکے گا۔ اس ہفتے آپ کا دماغ خوب چلے گا۔ آپ کے اپنے سینئر افسران سے تعلقات اچھے ہو جائیں گے۔ جن کیپریکانس کی شادی شدہ زندگی میں ایک عرصے سے مسائل چلے آ رہے تھے، اب ان مسائل کا خاتمہ ہو سکے گا۔ اب آپ دونوں میاں بیوی میں جو کنفلکٹ تھے، اب وہ مسائل بھی ریزالو ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ سنگل ہو اور کسی کو پرپوز کرنا چاہ رہے ہو تو اس کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا ہے۔ آپ اس وقت رشتہ بھجوا سکتے ہو، رشتے سے انکار نہیں ہوگا۔ اس ہفتے اگر آپ شادی یا رشتہ بنانے کی طرف جاؤ گے تو رشتہ کامیاب رہے گا۔ وہ اسٹوڈنٹس جو کسی فارن یونیورسٹی میں داخلہ لینا چاہ رہے تھے، انہیں مزید انتظار کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن اس وقت آپ نے اپنی کوششیں تیز ہی رکھنی ہیں۔ ان کوششوں کا آپ کو فائدہ ضرور ہوگا، لیکن آپ کو انتظار کرنا پڑ سکتا ہے۔ کیپریکانس، جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ ایکویریس یعنی کہ برج دل، صحت کے حوالے سے یہ ایک اچھا ہفتہ ہے۔ جوپیٹر اور مون کے میلاپ کی وجہ سے آپ کی صحت کے حوالے سے کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ آپ اس وقت کافی ایکٹیو رہو گے اور کریٹیو بھی رہو گے۔ آپ کے ذہن میں نت نئے آئیڈیاز آئیں گے۔ اس اچھے وقت سے آپ کو فائدہ اٹھانا چاہیے۔ آپ اپنے قریبی لوگوں میں سے کسی کے ساتھ مل کر اگر کوئی بزنس شروع کرنا چاہ رہے ہو تو اس کے لیے بھی وقت اچھا ہے۔ آپ یہ کاروبار شروع کر سکتے ہو۔ یہ ہفتہ معمول سے کہیں بہتر اور اچھا رہنے کی امید ہے، کیونکہ آپ اس ہفتے جو بھی انویسٹمنٹ کرو گے اس سے آپ کو کافی فائدہ ہونے والا ہے۔ آپ نیا گھر بنانے کا پلان کر سکتے ہو یا نئے گھر میں شفٹ ہو سکتے ہو۔ اسی طرح آپ اپنے گھر کا کوئی پورشن کرائے پر بھی دے سکتے ہو۔ یہ وقت آپ کے لیے خوشحالی لا رہا ہے۔ اس وقت کو فارغ بیٹھ کر ضائع مت کر دینا۔ یہ ہفتہ رشتوں کے حوالے سے بھی بہت اچھا جانے والا ہے۔ جو لوگ سنگل ہیں ان کا رشتہ طے ہو سکتا ہے، اور رشتہ بھی آپ کی اپنی پسند کی جگہ پر طے ہو سکتا ہے۔ آپ کی چھوٹے بہن بھائیوں میں سے کسی کو جاب مل سکتی ہے اور گھر میں پکنک کا سا ماحول بنا رہے گا، سب خوش ہوں گے۔ اس وقت آپ کے گھر میں خوشحالی آئے گی اور آپ کو اچانک کہیں سے کوئی رکی ہوئی رقم بھی مل سکتی ہے، کوئی سڈن گین ہو سکتا ہے۔ اور جب اتنی اچھی اور خوشی کی باتیں ہوں گی تو آپ اپنی فیملی کے ساتھ پکنک جانے کا پلان بھی بنا سکتے ہو۔ اس ہفتے میں آپ کو اپنے کیریئر میں، اپنی جاب میں دوسروں کی مدد نہیں لینی چاہیے۔ اگر آپ دوسروں کی مدد لوگے تو ہو سکتا ہے کہ معاملات آپ کے خلاف ہو جائیں، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ آپ کے دوسرے لوگوں کے ساتھ تعلقات بہت اچھے رہیں گے۔ لوگ آپ کی تعریف بھی کریں گے، آپ کی باتوں کو اہمیت دی جائے گی۔ یہ ہفتہ انتہائی سازگار ہے۔ یہی وقت ہے کہ اب آپ کو اپنی کوششیں تیز کرنا ہوں گی۔ اگر آپ اس وقت کام شروع کرو گے تو آپ کو بہت اچھے ریزلٹس ملیں گے اور جلدی ملیں گے۔ اب آپ تیزی سے ترقی کرو گے۔ آپ کے دوست تو آپ سے خوش ہوں گے ہی، ساتھ آپ کے والدین کو بھی آپ کی کاوشوں پر فخر ہوگا۔ آپ کو اپنے والدین کی طرف سے دعاؤں کے ساتھ کوئی گفٹ بھی مل سکتا ہے۔ تو جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کیجئے، انفو چنکس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجئے گا۔ پائسس یعنی کہ برج حوت، اس ہفتے آپ ہر کام میں بہت ذمہ داری کا مظاہرہ کرو گے۔ ہر کام کو پوری توجہ سے کرو گے۔ آپ لوگ اپنے کاروبار میں کافی مصروف رہو گے، لیکن اس ہفتے آپ کو اپنے بیزی سکیڈول میں سے کچھ وقت اپنی فیملی کے لیے بھی لازمی نکالنا ہوگا، ورنہ گھریلو معاملات میں کہیں کچھ ٹینشن ہو سکتی ہے۔ آپ کی صحت اچھی رہے گی، صحت کا ایسا کوئی مسئلہ نظر نہیں آ رہا۔ اس ہفتے آپ اپنے گھر کا سکریپ، بیکار اور پرانی چیزیں بیچ سکتے ہو، اور اس سے جو پیسہ آئے گا آپ اس پیسے سے گھر کی کوئی اور کارآمد چیز خرید سکو گے۔ اگر آپ کو پیسوں کی ضرورت پڑ جائے تو آپ کا قریبی دوست آپ کی ہیلپ آؤٹ کرے گا۔ اگر آپ کو کسی پریشانی کا سامنا ہے تو آپ کو اس ہفتے
ज्यादा वक्त अपने बच्चों के साथ गुजारना चाहिए। इससे आपकी अटेंशंस डाइवर्ट हो जाएंगी और आप स्ट्रेस से बाहर आ जाओगे। अगर आप अब तक सिंगल हो तो आपको इस हफ्ते नई जिंदगी शुरू करने का मौका मिल सकता है। आपका कहीं रिश्ता तय हो सकता है। वैसे रिश्ता भेजने के हवाले से भी ये वक्त बहुत अच्छा है। आप रिश्ता भेजोगे तो आगे से इनकार नहीं होगा। इस हफ्ते आप कैरियर के बारे में भी हर तरह से खुशकिस्मत रहोगे। आपके सीनियर्स और आपके बॉसेस आपकी तारीफ करेंगे, आपके कामों को सराहेंगे और आपकी मदद भी करते रहेंगे। जो पाइसेस तुलबा जिन्होंने अभी अभी अपनी एजुकेशन कंप्लीट की है और जॉब की तलाश में हैं, उन्हें थोड़ा मजीद इंतजार करना पड़ सकता है, तो हिम्मत ना हारें और कोशिश करते रहें। वैसे भी लॉकडाउन हो रहे हैं, अभी वेट कर लें, हालात बेहतर हो जाएं तो फिर कोशिश कीजिएगा। जाते जाते वीडियो को लाइक कीजिए, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।